अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम एक ऐसे मुल्क की सैर करेंगे जहां पर चाय को विस्की कहा जाता है। दुनिया में सबसे ज़्यादा गैर कानूनी हशीश यानी भांग इसी मुल्क में पैदा होती है। मशहूर ट्रैवलर इब्ने बतूता का घर इसी मुल्क में मौजूद है और दुनिया की मशहूर तरीन फिल्में ग्लैडिएटर और लॉरेंस ऑफ अरेबिया की शूटिंग भी इसी मुल्क में हुई। इसके अलावा इस मुल्क के लोगों के रहन सहन, रस्म व रिवाज, उनकी शादी की रसूमात और बहुत कुछ इस वीडियो में मौजूद है। मराकश या मोरक्को यूरोप से 8 किलोमीटर दूर जजीरा अरब का आखिरी मुल्क है। इस मुल्क की आबादी 3 करोड़ 65 लाख अफराद पर मुश्तमिल है, जिनमें 70% लोग अरबी और बाकी दूसरी नस्लों के लोग आबाद हैं। ये मुल्क आबादी के लिहाज से दुनिया का 39वां बड़ा मुल्क है, जबकि इस मुल्क का रकबा 7,10,850 स्क्वायर किलोमीटर पर मुश्तमिल है और ये रकबे के लिहाज से दुनिया का 40वां बड़ा मुल्क है। यहाँ अगर किसी औरत का खामद फोत हो जाए तो वो 40 दिन तक सफ़ेद कपड़े पहनती है। यहाँ पर एक ऐसी अनोखी मार्केट भी मौजूद है जहाँ मुजरिमों के सर काट कर मार्केट में लटका दिए जाते हैं। मोरक्को में लिटरेसी रेट 85% है। इस मुल्क के 99% लोग इस्लाम को मज़हब के तौर पर मानते हैं। इस मुल्क की ऑफिशियल ज़ुबान अरबी है। अगर वक्त की बात की जाए तो मोरक्को पाकिस्तान से 4 घंटे और इंडिया से 4.5 घंटे पीछे है। मोरक्को एक एग्रीकल्चरल कंट्री है और यहाँ की 45% आबादी एग्रीकल्चर सेक्टर से जुड़ी है। इस मुल्क की सरजमीन बहुत ज़्यादा ज़रखेज़ है। गंदम, स्ट्रॉबेरी, तरबूज, लोबिया और इसके अलावा बहुत सी फसलें मोरक्को में उगाई जाती हैं। जैतून की पैदावार इस मुल्क में बड़े पैमाने पर की जाती है। जैतून का फल हो या जैतून का तेल, मोरक्को इसे पूरी दुनिया में एक्सपोर्ट करता है। इस मुल्क की इकोनॉमी में एग्रीकल्चर सेक्टर बैकबोन की हैसियत रखता है। मोरक्को के लोग बहुत ज़्यादा मेहनती होते हैं। ये एक दिन में 10 से 12 घंटे तक काम करते हैं। अगर इनका काम मुकम्मल ना हुआ हो तो ये छुट्टी वाले दिन भी काम करते हैं और काम ख़त्म किए बगैर ये कभी पीछे नहीं हटते। ये मुल्क अफ्रीका के सबसे खुशहाल मुल्कों में से एक है। मोरक्को का कौमी खेल फुटबॉल है। छुट्टी के दिन मोरक्को की ज़्यादातर सड़कें फुटबॉल ग्राउंड का मंजर पेश करती हैं। इस मुल्क की फ़ुटबॉल टीम भी बहुत मजबूत मानी जाती है। यहाँ पर आपको अरब और यूरोपियन कल्चर एक साथ देखने को मिलेगा। इस मुल्क में मौजूद सेल फ़ोन की तादाद 4 करोड़ से ज़ायद है। मोरक्को में रहने वाला हर कोई रास्ते पर गाड़ी या ऑफिस में स्मार्टफोन कसरत से इस्तेमाल करता है। दोस्तों, मोरक्को दुनिया भर में सिट्रिक फ्रूट्स पैदा करने वाला नंबर 1 मुल्क है। इस मुल्क में लड़कियों का ज़्यादातर नाम फातिमा रखा जाता है। इस मुल्क के लोग बिल्लियाँ पालने के बहुत ज़्यादा शौकीन हैं। मोरक्को शुमाली अफ्रीका के खित्ते अल मगरब अल अरबी में वाक़या एक मुल्क है, जिसके शुमाल में बहर रोम और मगरब में बहर ओकियानूस बहता है। इस मुल्क की ज़मीनी सरहदें मशरक़ में अल जज़ायर और जनूब में मगरबी सहारा के मुतनाज़ इलाके से मिलती हैं। इस मुल्क का सबसे बड़ा मज़हब इस्लाम है। सरकारी ज़ुबानें अरबी और बर्बर हैं। मोरक्को का दारुल हुकूमत रबात है, जबकि इसका सबसे बड़ा शहर कासाब्लांका है। मोरक्को का ऑफिशियल नेम किंगडम ऑफ मोरक्को है। मोरक्को की सरजमीन पर खुश्क पथरीले पहाड़ों, खूबसूरत वादियों, हरे भरे जंगलात और दिलकश नदियों के अलावा सहारा रेगिस्तान का एक बहुत बड़ा हिस्सा मौजूद है। इस मुल्क को अफ्रीका का सबसे बड़ा टूरिस्ट प्लेस भी कहा जाता है। हर साल लाखों लोग इस मुल्क का विजिट करते हैं। इस मुल्क की इकोनॉमी में टूरिस्ट इंडस्ट्री का इम्पोर्टेंट रोल है। 1955 में जब मोरक्को ने फ्रांस से आज़ादी हासिल की तो रब्बात शहर को कैपिटल सिटी बनाया गया। रब्बात की खूबसूरती और बनावट भी बहुत ख़ास है। ये शहर टेक्सटाइल इंडस्ट्री, फूड प्रोसेसिंग फैक्ट्रीज और गैर मुल्की एम्बेसीज का मरकज़ है। ये मुल्क का 7वां बड़ा शहर है। अब बात करते हैं मोरक्को के सबसे बड़े सिटी कासाब्लांका की। आपको सबसे ज़्यादा रौनक भी इसी शहर में देखने को मिलेगी। इस शहर की कुल आबादी 40 लाख के करीब है। आबादी के लिहाज से भी ये मराकश का सबसे बड़ा शहर है। बड़ा शहर होने के साथ साथ कासाब्लांका एक अहम सी पोर्ट भी है। ये अफ्रीका का दूसरा बड़ा सी पोर्ट है और इसी वजह से मोरक्को की तमाम इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ और इंपोर्ट एक्सपोर्ट के काम इसी शहर से किए जाते हैं। आपको ये सुनकर शायद हैरानी होगी कि मोरक्को में आज भी बादशाहत का निज़ाम है। मोरक्को में दुनिया की सबसे पुरानी यूनिवर्सिटी मौजूद है। ये यूनिवर्सिटी 1859 ईस्वी में कायम की गई थी और आज तक चल रही है।
اردو سمیت کئی زبانوں میں اس ملک کو مراکش کے نام سے پکارا جاتا ہے۔ 7ویں صدی میں یہاں اسلام پہنچا جب عرب افواج شمالی افریقہ کو فتح کرنے یہاں پہنچی۔ اموی دور کے ایک جرنیل نے اس ملک کو فتح کیا تھا اور 683 عیسوی تک جدید مراکش کا تقریباً تمام علاقہ فتح ہو چکا تھا۔ اس فتح کے بعد مراکش میں مقامی بربر آبادی کی اکثریت نے اسلام قبول کر لیا۔ بنو امیہ کے زوال کے بعد خلافت عباسیہ کا دور آیا۔ مراکش ادریسیوں کے بعد قائم ہونے والی بربروں کی بادشاہت کے درمیان بڑا ملک بن چکا تھا۔ اسلامی اسپین میں غرناطہ جیسے شہر یورپ میں علم و ہنر، سائنس، ریاضی، علم فلکیات، جغرافیہ اور طب کے مرکز تھے۔ سقوط غرناطہ کے بعد اسپین میں مسلم اقتدار کا سورج غروب ہو گیا۔ عیسائی حکمرانوں کے مظالم سے تنگ آ کر اسپین کے مسلمان اور یہودی مراکش آ گئے۔ بعد ازاں سلطنت علویہ نے عروج حاصل کیا، جسے اسپین اور مغرب کی جانب توسیع پانے والی سلطنت عثمانیہ کے حملوں کا مقابلہ کرنا پڑا۔ علوی اپنی حیثیت کو برقرار رکھنے میں کامیاب رہے۔ ان کی حکومت چھوٹی مگر دولت مند تھی۔ جب یورپ نے نو آبادیاں بنانا شروع کی تو اپنے محلِ وقوع کے سبب مراکش یورپی قوتوں کی نظر میں آ گیا۔ 19ویں صدی میں فرانس نے مراکش میں دلچسپی کا اظہار کیا۔ 1906 میں مراکش میں فرانس کی خصوصی حیثیت اور فرانس اور اسپین کی مشترکہ قبضے کو تسلیم کیا گیا۔ یورپی قوتوں کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی کے ساتھ مراکش کا دوسرا بحران پیدا ہوا۔ 1912 کو معاہدہ فاس کے تحت مراکش کو فرانس کی کالونی بنا دیا گیا۔ معاہدے کے تحت اسی سال اسپین کو شمالی و جنوبی علاقوں کا قبضہ دیا گیا۔ دوسری عالمی جنگ کے بعد طے پانے والے میثاقِ اوقیانوس کے تحت مراکش کی کئی قومی سیاسی جماعتوں نے ملک کی آزادی کا مطالبہ کیا اور استقلال پارٹی نے پہلی مرتبہ 1944 میں عوامی سطح پر آزادی کی آواز اٹھائی۔ 1953 میں سلطان محمد پنجم کی مڈغاسکر جلا وطنی اور ان کی جگہ غیر مقبول محمد بن عرفہ کی تقرری سے ملک بھر میں فرانس کے خلاف زبردست رد عمل پیدا ہوا۔ فرانسیسی قبضے کے خلاف آرمی آف لبریشن قائم کی گئی۔ اس کا مقصد سلطان محمد پنجم کی وطن واپسی اور الجزائر اور تیونس کی آزادی تھی۔ فرانس نے 1955 میں محمد پنجم کو وطن واپسی کی اجازت دی۔ بعد ازاں مذاکرات کا آغاز ہوا جو بالآخر مراکش کی آزادی پر ختم ہوا۔ موراکو اپنے مزیدار کھانوں اور میوزک کے لیے بھی جانا جاتا ہے۔ اس ملک کی کرنسی موروکو درہم ہے جو کہ پاکستانی 29 روپے اور انڈین 9 روپے کے برابر ہے۔ دنیا میں جاپان کے بعد گرین ٹی کا سب سے زیادہ استعمال بھی موروکو میں ہی کیا جاتا ہے۔ یہاں آپ کو صبح سے لے کر شام تک لوگ صرف گرین ٹی ہی استعمال کرتے نظر آئیں گے۔ اس ملک میں گرین ٹی موروکو وسکی کے نام سے جانی جاتی ہے۔ سہارا ڈیزرٹ کا ایک بہت بڑا حصہ موروکو کے کنٹرول میں آتا ہے۔ یہ ریگستان دنیا کے خوبصورت ترین ریگستانوں میں سے ایک ہے جہاں چلنے والے اونٹ اسے 4 چاند لگا دیتے ہیں۔ سن رائز اور سن سیٹ کے دوران اسی ڈیزرٹ کا منظر اور بھی دلکش ہو جاتا ہے۔ ڈیزرٹ میں سفاری کا بھی بہترین انتظام دیکھنے کو ملے گا۔ بڑی گاڑیوں سے ٹورسٹ کو ڈیزرٹ میں گھمایا جاتا ہے۔ دوسرے ملکوں سے آنے والے ٹورسٹ اس ریگستان میں جگہ جگہ فوٹو شوٹس بھی کرواتے ہیں اور لاکھوں ٹورسٹ ہر سال اس ریگستان کو دیکھنے آتے ہیں اور ان کو خوب انجوائے کروایا جاتا ہے۔ اسی طرح عظیم جرنیل طارق بن زیاد جنہوں نے 711 عیسوی میں اسپین سے واپسی کے لیے بنائی کشتیاں جلا دیں اور آج کے موروکو کو آزاد کروایا، لیکن بدقسمتی سے یہ دونوں عظیم جرنیل طارق بن زیاد اور محمد بن قاسم اپنے اوپر لگائے گئے الزامات اور سزاؤں کی وجہ سے انتہائی غربت اور مفلسی میں انتقال کر گئے۔ لیکن تاریخ میں ان کی فتوحات کی وجہ سے کئی ملک معرض وجود میں آئے۔ پاکستان یا سعودی عرب میں وہ لوگ جو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاندان سے تعلق رکھتے ہیں انہیں سید یا قریشی کہا جاتا ہے، یعنی قریش خاندان سے تعلق ہونے کی وجہ سے مراکش میں انہیں لالا کہتے ہیں اور وہ جہاں رہتے ہیں انہیں مولا کہتے ہیں۔ ناظرین، مشہور تاریخ دان سیاہ اہم شخصیت ابن بطوطہ کا تعلق بھی اسی ملک سے تھا۔ دوستوں، موروکو کا جھنڈا 2 رنگوں پر مشتمل ہے۔ سرخ رنگ جو کہ اسلامی مملکت کی نشاندہی کرتا ہے، جبکہ سینٹر میں موجود سبز رنگ کا ستارہ جس کے 5 کونے ہیں اور ان 5 کونوں کا مطلب ہے محبت، انصاف، امن، آزادی اور سچائی۔ مراکش کے وہ لوگ جو کچھ پڑھے لکھے ہیں وہ روزگار کی تلاش میں فرانس یا یورپ چلے جاتے ہیں کیونکہ یورپ یہاں سے صرف 8 کلومیٹر کی دوری پر واقع ہے اور ان ممالک کی نیشنلٹی لے کر یہ لوگ وہیں رہنے لگ جاتے ہیں، جبکہ شیروں کی نایاب نسل بربری شیر مراکش کا قومی جانور ہے۔ دوستو، آج کی میری یہ ویڈیو افریقہ اور عرب کے درمیان واقع ملک موروکو کے بارے میں تھی۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ فیس بک، ٹویٹر اور واٹس ایپ پر
شیئر کرنے کے علاوہ چینل پر نئے آنے والے سبھی دوستوں سے گزارش ہے کہ وہ یوٹیوب پر ہمارے چینل فلائنگ ٹی وی کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ دیا گیا گھنٹی کا بٹن دبا دیں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ شکریہ۔